down to the top of our hook, but الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبت يدا أبي لهب وتب لا أغنى عنه ماله وما كسب سأصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا غمض ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر انسان کے جسم کے اندر ایک روح ہے اس کو بھی بیماری لگتی جسم کو بیماری بی پی اپ ڈاؤن ہو گیا سر درد ہو گیا چلے جی ہاسپٹل چلے لیکن روح کو بھی بیماری لگتی ہے لیکن ہم ایسے بدقسمت ترین لوگ ہیں کہ روح کی بیماریوں کا پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمیں بیماریاں لگی ہوئی کیا ہیں ڈاکٹر کا تو انتخاب بعد میں ہوتا ہے روح کی بیماریاں کیا ہیں حسد تکبر کینہ لالچ بغض دوسرے کے خلاف نفرتیں اندر اندر سے کڑنا یہ وہ بیماریاں ہیں جو انسان کے روح کو لگتی ہیں اور جسم کی بیماریوں کے لیے ہاسپٹل ہوتا ہے اور روح کی بیماریوں کے لیے مسجد ہوا کرتا ہے ٹھیک ہے اب جسم انسان کا طاقتور ہو جائے جم کے اندر آپ نے اپنی باڈی کو بہت زیادہ مضبوط کیا اور مجھے بڑے پہلوان نظر آ رہے ہیں بڑے مضبوط جسم مضبوط ہو جانے کا نام انسان اور کامل انسان نہیں کامل انسان کون سا ہے جس کے جسم کے ساتھ ساتھ اس کی روح بھی مضبوط ہو جاوے وہ انسان کامل ہوتا ہے اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو فرمایا پہلوان کون ہے صحابہ نے اللہ کے نبی سے کوسچن سوال کیا کہ پہلوان کون ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ جس کے ڈولے موٹے ہوں گے تو وہ پہلوان ہو جس کی جسامت بہت زیادہ بڑی ہوگی وہ پہلوان اور مسلم کا پہلوان وہ ہے کہ جب اس کے حالات و واقعات کے خلاف اس کے مزاج کے خلاف اس کی طبیعت کے خلاف کوئی بات آ جائے وہ انسان جھک جائے وہ انسان اپنی پہلوانی کو ظاہر نہ کرے بلکہ اپنے آپ کو ہی کہے میں کمزور ہوں تو ٹھیک ہے فرمایا یہ سب سے بڑا پہلوان اور کہا کہ نکھٹو کون سا ہے نکھٹو کون سا ہے کہ جب اس کے خلاف کوئی بات کر رہا ہو تو یہ ری ایکشن کے اندر اپنی اتھارٹی کو استعمال کرتے ہوئے ری ایکشن میں اس کو ڈیگریڈ کرتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا یہ پہلوان نہیں ہے یہ ذلیل ترین انسان ہے یہ پہلوان نہیں تو ہم پہلوان بن جائیں اپنی روحانیت کو زندہ کرنے میں یہاں جن پر آپ کے ڈولے موٹے تو ہو سکتے ہیں آپ کے اندر روحانیت نہیں آ سکتی
روحانیت کے لیے ایک ہی چیز ہے، وہ رب تعالیٰ کا پاکیزہ اور منزہ قرآن پاک ہے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین۔ یا اللہ جو کچھ کہا سنا ہم سب کو اس کے اوپر 100% عمل کرنا۔ یا اللہ جن بھائیوں نے قرآن کو پڑھا ہے سنا ہے، یا اللہ سب بھائیوں کا پڑھنا سننا قبول فرما لے۔ یا اللہ اس کلام اللہ کی برکت سے اس مجلس کے اندر جو بھی بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، یا اللہ ان کو دینی اور مالا مال فرما۔ یا اللہ رمضان سے ہٹ کے بھی ہمیں قرآن کے ساتھ، نماز کے ساتھ، مسجد کے ساتھ اپنے تعلق قائم اور قائم رکھنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ اس مجلس کے اندر جو بھی میرے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، میرے بھائی بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، یا اللہ جس بھائی کے دل میں جو بھی جائز حاجت ہے، یا اللہ تو سب کی جائز حاجت کو جانتا ہے۔ یا اللہ سب بھائیوں کی ساری کی ساری جائز حاجت کو پورا فرما دے۔ یا اللہ سب بھائیوں کی ساری جائز حاجت کو پورا فرما دے۔ یا اللہ جو والدین بیٹھے ہیں ان کے بچوں کو اپنے والدین ٹھنڈک بنا دے، آنکھوں کو ٹھنڈک بنا دے۔ یا اللہ آخرت کے اندر ذریعہ نجات بنا دے۔ یا اللہ بالخصوص عبداللہ اور جس بچے نے ان کے ساتھ مل کر قرآن سنایا، یا اللہ ان کو ان کے قرآن کی نورانیت نصیب فرما دے، قرآن کی روحانیت نصیب فرما دے۔ یا اللہ ان کے والدین کو، پورے خاندان کو، یا اللہ تو دینی اور دنیاوی عزتوں سے مالا مال فرما دے۔ یا اللہ بالخصوص آخرت کی عزت ہم سب کو عطا فرما دے۔ یا اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے ہمارے حق کے اندر کیا بہتر تھا، یا اللہ تو ہی جانتا ہے۔ یا اللہ وہ ساری کی ساری خیریں ہمیں عطا فرما دے جو اللہ کے نبی نے مانگی ہیں، جن شرور سے اللہ کے نبی نے پناہ مانگی ہے، ہم سب کو ان شرور سے محفوظ اور معمول فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ صاحب اگے آؤ۔ پیچھے کتنے ٹر گئے ماشاءاللہ۔